अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब बखैर वाफियत से होंगे। 8वीं जमात के बच्चों के लिए आज का क्लास सब्जेक्ट जियोग्राफी और हमारा जो मौजू इन प्रोग्रेस है वो है लैंड यूजेस, लैंड के बारे में। चलिए बच्चों, हम आज का सबक शुरू करते हैं। देखो बच्चों, इससे पहले वाले सबक में हमने पढ़ा था कि लैंड के बारे में, तो आज का जो सबक हमारा है वो लैंड यूज के बारे में, कि लैंड को हम, जमीन को हम किन चीजों में इस्तेमाल करते हैं। देखो बच्चों, जमीन एक ऐसा तोहफा है इंसान के लिए जहां से इंसान की तमाम जरूरत पूरी होती है। जैसे एग्रीकल्चर, यानी इंसान जो एग्रीकल्चर, ज़मींदारी, खेती बाड़ी वगैरह करता है वो ज़मीन से ही करता है। फॉरेस्ट्री, जो हमारी ज़रूरत यानी फायरवुड की सूरत में, यानी मकान बनाने के लिए तामीरात, कंस्ट्रक्शन में जो हमें लकड़ी लगती है वो फॉरेस्ट से हासिल होती है। इसी तरह से माइनिंग, बहुत सारी ज़मीन हम इसलिए इस्तेमाल होती है जहाँ से माइनिंग होती है, जहाँ से ज़मीन से बहुत सारी मैदनियात निकाले जाते हैं। इसी तरह से बिल्डिंग हाउसेस, हम मकानात तामीर करते हैं, कंस्ट्रक्शंस करते हैं, रोड्स बनाते हैं, सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज़, और इंडस्ट्रीज़, फैक्ट्रीज बनाते हैं हम, वो भी इसी ज़मीन पर हम बनाते हैं। यानी इसका मतलब है कि ज़मीन हम एग्रीकल्चर के लिए इस्तेमाल करते हैं, फॉरेस्ट्री के लिए इस्तेमाल करते हैं, माइनिंग, बिल्डिंग हाउसेस, रोड्स, सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज, यानी इन चीज़ों में हम ज़मीन को इस्तेमाल में लाते हैं। तो डिटरमाइंड बाय फिजिकल फैक्टर, ज़मीन जो है ये मुकर्रर शुदा है, यानी ज़मीन मुकर्रर शुदा है किसके लिए? हाँ, जैसे टोपोग्राफी, कहीं पे ज़मीन में ऊंचाव है, ऐसे ऊंचे ऊंची जगह हैं जो इंसान मुश्किल से किसी काम में लाता है। इसी तरह से सॉयल, इस ज़मीन पर एक तह है, इस ज़मीन का सॉयल, जो इस ज़मीन का ऊपरी तह होता है, मुंसलिक होता है वो ज़मीन के साथ ही, लैंड के साथ ही, लेकिन ऊपरी तह जो इसका होता है वो क्लोज लिंक टू लैंड, इट इज क्लोज लिंक टू लैंड। तो यही लैंड फॉर्म जो होता है, इसी से इंसान अपनी ये जरूरत पूरी करता है, क्योंकि इसमें होता है ऑर्गेनिक मैटर, मिनरल्स, वेदर्ड रॉक्स, इसी तह में होता है, सॉइल में ही होता है। तो यही सॉइल जो होता है, इन चीजों का जो मिक्स होता है, तो यही बनता है फर्टाइल लैंड, हाँ, सॉइल फर्टाइल, हाँ, इसी से इंसान की जरूरत पूरी होती है। इसी तरह से बहुत सारी जमीन क्लाइमेटिक के नजर हो जाता है, यानी ऐसी जमीन भी है जहाँ क्लाइमेट, जैसे बर्फ, पूरे साल बर्फ ढके रहते हैं, तो वो जमीन इंसान काम में नहीं लाता है। अलबत्ता अगर इनडायरेक्टली हम देखेंगे, इंसान वो भी काम में लाता है, क्योंकि वहां पर जो ग्लेशियर्स होते हैं, स्नो बॉडीज होते हैं, तो वो पूरे साल वो पिघल कर इंसान को पानी मुहैया करते हैं, जो पानी हम खेती बाड़ी में इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से मिनरल्स एंड अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, बहुत सारी जमीन ऐसी हैं जो सिर्फ मिनरल्स के लिए ही मखसूस है। जैसे हम मिसाल लेंगे, छोटी सी मिसाल, हमारी जो खजान मिट्टी है यहाँ करालपुरा में, वहां पर वो जो बड़ी बड़ी खजान मिट्टी है, वहां से हम पत्थर निकालते हैं, बाजरी निकालते हैं, और वो बहुत सारी रूढ़ी निकालते हैं जो इंसान काम में लाता है। यानी ऐसी जमीन भी है जहाँ पर इंसान बाकी मैदनियात भी निकालता है, बहुत सारी मैदनियात की बहुत सारी किस्में, जैसे रेत निकालता है किसी जगह से इंसान, बाजरी निकालता है इंसान किसी जगह से, वो हो गई मिनरल्स। यानी ऐसी जगह, ऐसी इसके लिए भी इंसान इस जमीन को इस्तेमाल करता है। एंड अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, और कुछ जमीन ऐसी है जहां पर पानी भी मौजूद होता है। कुछ जमीन ऐसी भी है जो जिस पर ह्यूमन फैक्टर है, जैसे पॉपुलेशन, जैसे इंसान बसता है, मकान बनाते हैं, तामीर करता है, इंसान अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारता है। इसी तरह से टेक्नोलॉजी के जरिए से इंसान किसी जमीन को अपने काम में लाता है। तो ये हो गई जमीन यूज ऑफ लैंड। तो उसके बाद है बच्चों प्राइवेट लैंड और कम्युनिटी लैंड। प्राइवेट लैंड उस लैंड को कहते हैं हम जो हमें अपनी मिल्कियत होती है, हाँ, जो हमें अपनी मिल्कियत होती है, कागजों में दर्ज होती है, इंतकाल जिसका होता है, वो हो गई प्राइवेट लैंड। कम्युनिटी लैंड हो गई वो जमीन
جو کمیونٹی کے اعتبار سے استعمال ہوتی ہے. جیسے پوری بستی میں کوئی زمین ہوتی ہے, جیسے عیدگاہ ہوتا ہے, وہ کامن یوز ہوتا ہے, کمیونٹی لینڈ ہوتی ہے. اسی طرح سے قبرستان ہوتا ہے, وہ ہر ایک کا ہوتا ہے, وہ بھی اس کو بھی ہم کمیونٹی لینڈ کہیں گے. یا کسی وقت ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, گورنمنٹ کی طرف سے کوئی زمین ایسی ہوتی ہے جہاں سے کوئی میڈیسن اگایا جاتا ہے, یا نرسری ہوتی ہے, یا اسی طرح سے جنگل ہوتا ہے, جنگلات وغیرہ ہیں, یہ اس کو بھی ہم کمیونٹی لینڈ کہیں گے. یہ کامن پراپرٹی ہوتی ہے, پوری وہاں کے جو لوگ ہوتے ہیں, اس گاؤں کے لوگ جو ہوتے ہیں, ان کے لیے وہ کامن پراپرٹی ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں کمیونٹی لینڈ. تو اس کے بعد بچوں, اس زمین کی جو کوالٹی ہے ڈفرز فرام پلیس ٹو پلیس. یہ کوالٹی جو ہوتی ہے زمین کی, یہ ایک ہی ہر جگہ پر سیم نہیں ہوتی ہے, بلکہ یہ پلیس ٹو پلیس ڈفر ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کلائمیٹ پر, یہ ڈپینڈ کرتا ہے موسم پر. کہاں پر کوئی زمین ایسی ہوتی ہے جہاں پر بارش زیادہ ہوتی ہے, کوئی زمین ایسی ہوتی ہے جہاں پر برف زیادہ ہوتی ہے, تو اس لیے اس پر یہ ڈپینڈ ہوتا ہے. تو پھر اس میں جو پیداوار نکلتے ہیں وہ اسی کے تحت ہوتے ہیں. یعنی جہاں پر گرم زمین ہوتی ہے, زیادہ موسم گرم ہوتا ہے, تو وہاں کی زمین سے ایسی ہی چیزیں نکلتے ہیں, ایسی ہی پیداوار نکلتی ہے. اور جہاں کی زمین ٹھنڈی زمین ہوتی ہے, سرد زمین ہوتی ہے, تو وہاں پر ویسی پیداوار نکلتی ہے. تو اب بچوں, اس زمین کے لیے تھریٹس ہے, بہت سارے خطرات ہیں اس زمین کے لیے. سب سے پہلا کیا ہے؟ لینڈ ڈیگریڈیشن. سب سے پہلا خطرہ ہے اس کے لیے لینڈ ڈیگریڈیشن. لینڈ ڈیگریڈیشن کہتے ہیں کہ جس چیز کے لیے زمین تعینات ہے اس کو اسی کام میں لانا ہے. جیسے میں آپ کو مثال دے دوں گا, جنگلات جو ہے, جنگلات کی زمین جو ہے وہ فارسٹری کے لیے ہے, وہ اس میں جنگلات کا کام ہی ہوگا, اس میں ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. اگر ہم نے جنگلات کے زمین کو اپنے کام میں لایا, کھیتی باڑی کے کام میں لائے, اس کو کہتے ہیں لینڈ ڈیگریڈیشن. یعنی لینڈ کو جس گریڈ کے لیے, جس ڈگریڈ کے لیے منتخب کیا گیا ہے, اس کو اسی کے لیے تعینات رکھنا, یعنی یہ ہوگی لینڈ ڈیگریڈیشن. آج ہم دیکھتے ہیں کہ جنگلات کا کٹاؤ ہو رہا ہے اور وہاں پر انسان کھیتی باڑی کرتا ہے, کنسٹرکشن کرتا ہے, تو یہ بھی ایک تھریٹ ہے اس زمین کے لیے, اس لینڈ کے لیے. دوسرا ہے اس کا تھریٹ جو اس کے لیے ہے وہ لینڈ سلائڈس ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری جو اونچی جگہ ہوتی ہیں وہاں پر زمین کھسک کر نیچے آتی ہے, برف بارش میں یا کسی وقت موسم کی تبدیلی کی وجہ سے وہ زمین کھسک کر نیچے آتی ہے. اسی طرح سے سوئل ایروجن بھی ہو گئی یہی کہ زمین کا یہ بہاؤ ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ڈیزرٹیفیکیشن, یہ ڈیزرٹیفیکیشن ہوتا ہے, یعنی زمین جب یہ اوپر کا تہ زمین کا نکل جاتا ہے پانی کی وجہ سے, سیلاب کی وجہ سے, طوفان کی وجہ سے وغیرہ, تو پھر زمین ڈیزرٹ بنتی ہے, کیونکہ زمین کا جو نیچے والا تہ ہوتا ہے وہ ڈیزرٹ بنتا ہے. اسی طرح سے یہ سب کس وجہ سے ہوتا ہے؟ ایکسپینشن آف ایگریکلچر اینڈ کنسٹرکشن ایکٹیویٹیز. جب ہم ایگریکلچر کو حد سے زیادہ بڑھائیں گے اور کنسٹرکشن زیادہ کریں گے, تو یہ تھریٹس جو ہیں یہ تھریٹس وجود میں آئیں گے. ہاں, اس کے بعد اب کنزرویشن, اب زمین کی کنزرویشن, اب ہمیں اس کی حفاظت کس طرح کرنی ہے. سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے افارسٹیشن, یعنی ہمیں زیادہ سے زیادہ پیڑ پودے لگانے ہیں. پیڑ پودے لگانے سے ہمارا ماحول اچھا رہے گا, زمین بچے گی ایروجن سے, لینڈ سلائڈ سے زمین بچے گی. اسی طرح سے لینڈ ریکلائمیشن, زمین کو بچانا ہے, زمین کو اسی کام میں لگانا ہے جس کے لیے یہ تعینات ہے. اسی طرح سے یوز آف کیمیکل پیسٹیسائڈز, زمین میں جو پیسٹیسائڈز ہے, فرٹیلائزرز ہے, کھاد وغیرہ جو ہم زمین میں لگاتے ہیں, اس سے بھی زمین کو ملے گا. اینڈ چیک آن اوور گریزنگ, اور ہمیں دیکھنا ہے کہ کہیں جنگلات کی زمین فصل کے لیے نہیں استعمال ہوتی ہے, گروونگ کے لیے استعمال نہیں ہوتی ہے, کہیں وہ زمین جو جس کام کے لیے مخصوص ہے اس کو ہم کسی دوسرے کام میں نہیں لاتے ہیں. اس کو بار بار چیک کرنا ہے. جب ہم ان چیزوں کو چیک کرتے رہیں گے اچھے طریقے سے, تو یہ زمین محفوظ رہے گی, اور ہمیں جو زمین سے فوائد ملتے رہیں گے وہ ہم اس سے زیادہ فائدے اٹھاتے رہیں گے. تو یہ تھا بچوں آج کا سبق. اگلے سبق تک کے لیے بیٹھو اللہ کے حوالے. ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں تھرسڈے کو. جب تک کے لیے اللہ حافظ.